السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ان کے صحابیت میں اختلاف ہے نا, جن کے ہاں صحابی ہے وہ تو روایت ثابت مرفوع متصل ہو گئی, اور جن کے ہاں نہیں ہے ان کے ہاں نہیں. ٹھیک ہے جی, بس اتنی سی بات ہے. وقت لفت فی من شعین فحکم اللہ, جس چیز میں تم اختلاف کرتے ہو اللہ روز آخر ان کا فیصلہ بھی کر دیں گے. ٹھیک ہے, اگر اس حدیث کو گرا بھی دیں, ضعیف بھی کر دیں, تو معاویہ کی عظمت اور شان اور شرف صحابیت میں کمی کوئی نہیں آ سکتی, کیونکہ اہل السنہ والجماعت کہ ہاں جسے اللہ تعالیٰ نے سبیل مومنین قرار دیا جن کے راستے کو, اس کے اندر تو معاویہ کی عظمت ہے. واللہ عالم الصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.